बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। महबूब के दिल में आग लगाने का वजीफा हर कोई इस अमल को करता है, क्योंकि अमल होने से पहले पहले महबूब की कॉल आ जाती है। बहुत ईजी अमल है, बहुत ईजी अमल है। मेरे अमल आपके सामने ऐसे ही शेयर होते हैं जो इंतहाई आसान होते हैं और दिनों में करने वाले होते हैं, दिनों के होते हैं, या मैं अमल देते ही ऐसा हूँ कि वो इजी अमल होता है। उसकी एक यही वजह है कि बहुत सारे लोग रब्ता करते हैं, कॉन्टैक्ट करते हैं। और मैं आपके सामने अगर शेयर करूँ तो अब पहले 20-30 हज़ार डेली के कमेंट्स और ये चीज़ें थी, व्हाट्सएप पे थी, और आज अल्हम्दुलिल्लाह 50,000 का हमारा ये क्रॉस हो चुका है जो व्हाट्सएप के ऊपर चैट्स आई हैं। मैं फिर वीडियो बनाऊंगा, उसमें आपको इसकी तफसील भी आपके सामने शेयर करूंगा। तो इतने सारे लोग रब्ता करते हैं। अब ज़ाहिर मेरे पास कई लोग आते हैं तो वो बताते हैं कि मैं फ़लाँ बंदा है, उसने हमें वीडियो दिखा के आपकी वीडियो दिखाई है कि आप इनका अमल क्यों नहीं करते। तो ये मेरे रब का करम है और मैं इसी चीज़ पे आप लोगों को कहता होता हूँ कि मेरे से इस चीज़ से फ़ायदा ले लें। मैं फ़ीसबिलिल्लाह आप लोगों के लिए दुआएं करता हूँ और ये दुआ ऐसी चीज़ है कि हर कोई किसी के लिए नहीं करता, लेकिन मेरी हर वीडियो के अंदर एक कम अज़ कम दिन में एक वीडियो के अंदर आपके लिए दुआ ज़रूर होती है। इस चैनल पे भी होती है, दूसरे चैनल पे भी होती है, टिकटॉक पे भी होती है, इंस्टा पे भी होती है। हर जगह आप लोगों के लिए खुसूसी दुआ करता हूँ बगैर किसी लालच के। तो जब इंसान किसी के लिए बगैर किसी लालच के काम करता है, अल्लाह उसकी उस नीयत को कबूल फरमा लेता है। और ये मैं भी कहता हूँ मेरा कोई इसमें कमाल नहीं है, ये मेरे रब की तरफ से है। वो शायद मुझसे कोई काम लेना चाहता है, मैं तो उस तरफ नहीं हूँ, लेकिन वो मेरे कान पकड़ के मुझे उस तरफ लेके जाता है। और ये मेरे रब का करम है कि वो इस चीज़ को उसने फैलाया हुआ है और एक लोगों के फ़ायदा हो रहा है। और जब तक मैंने आपसे हर वीडियो में कहा है कि मेरी लाइफ आप लोगों के लिए वक्त है। मैं इस वक्त भी तकरीबन 20 से 21 घंटे डेली वर्क करता हूँ। 20 से 21 घंटे, ठीक है। 3-4 घंटे होते हैं जो सिर्फ सोने के लिए होते हैं, बाकी वो भी मैं सोता कब जागता हूँ कोई पता नहीं चलता। लेकिन ये मेरी लाइफ फिर भी आप लोगों के लिए वक्त है और आप लोग इससे फ़ायदा उठाएं। और ये जो आज अमल बतला रहा हूँ ये अपनी महबूब के लिए करें, अपनी मोहब्बत के लिए करें, अपने प्यार के लिए करें, अपने उसके लिए करें जिसको आप बहुत चाहते हैं, सुबह शाम उसके लिए सोचते हैं, रातों को उसकी वजह से आपकी नींदें आराम होगी। ये अमल कर लें, आप तो चैन की नींद से सो जाएंगे, फिर आपका वो बंदा जो है वो उसकी चैन सुकून सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। और जब तक आपसे रब्ता नहीं करेगा, आपसे बात नहीं करेगा, उसको चैन और सुकून नहीं आएगा और वो ये बात मानेगा और कहेगा कि यार मेरे दिल और दिमाग के ऊपर तुम सवार हो गए हो कि जब तक तुमसे बात ना करूं, मैं बहुत कोशिश की है तुम्हें बुलाने की लेकिन नहीं बुला सका। ये उसके अल्फाज होंगे जो मैं अभी आपको ये अल्फाज बता रहा हूँ। और जब ये अल्फाज वो आपको कहे तो आपका काम है इस वीडियो के नीचे कमेंट्स में आपने ज़रूर बताना है कि आपको उससे फ़ायदा। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ऑडियंस में ये एक बहुत अच्छी बात है, एक तो वो ना हो तब भी खुला कह देते हैं कि मुझसे हमारा तो कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, और जिनके होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो भी खुला बता देते हैं कि मुझसे कि हमारा काम हो गया, इससे हमारा काम हो गया। और सिर्फ मुस्लिम ही नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह गैर मुस्लिम इस चीज़ को मानते हैं। तो अल्लाह ताला सबकी झोलियों को भरे, अल्लाह ताला सबको आबाद रखे, अल्लाह ताला सबको खुशियाँ नसीब करें, अल्लाह ताला सबको उनका प्यार उनके नसीब करते। अल्हम्दुलिल्लाह ज़िलहज के महीने के हमने बहुत सारे वज़ाइफ दिए और मोहब्बत के हवाले से दिए थे, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फ़ायदा हुआ। आगे मुहर्रम के हवाले से भी मैं दूंगा। गुज़िश्ता दिनों भी एक बहन थी, बड़ी एक्साइटमेंट थी, कहती मुझसे जो उन बड़े दिनों के आपने वज़ाइफ दिए मैंने किए, अल्लाह ने इतनी मेरी सुनी है, जिस जिस मकसद के लिए मैंने किया कबूल हुए। और यकीन माने कि मैं उनकी बात सुन रहा था और ये दिल में कह रहा था या अल्लाह मैंने जो उस वक्त के अंदर जो वज़ाइफ चीज़ें बताई हैं मेरा वो मकसद हाल हो गया। मैंने कहा मैंने एक बंदा भी ये बंदा कह दे कि मुझसे मेरा काम हो गया या मुझे फ़ायदा हुआ है, मैं ये समझता हूँ कि मेरा मकसद बताने का हाल हो चुका है। लेकिन अल्लाह ताला से यही दुआ होती है, अल्लाह जितने भी मेरे सुनने वाले हैं, देखने वाले हैं, लाइक करने वाले हैं, शेयर करने वाले हैं, फॉलो करने वाले या कुछ भी नहीं करते सिर्फ देख ही लेते हैं, या अल्लाह उन सब की मुरादों को, हाजतों को, ख्वाहिशों को अल्लाह ताला पूरा फरमा दे। अल्लाह ताला बेहिसाब रिज़्क़ बेताशा दौलत अता फरमा दे। अल्लाह ताला मेरे देखने वालों को, सिर्फ उनको नहीं उनकी नस्लों को भी हमेशा मोहताजी से महफूज रखे। अल्लाह ताला उनकी नस्लों में भी खुशहालियाँ पैदा फरमा दे। तो आज की ये अमल शेयर करूँगा, बस छोटी सी आपसे गुजारिश करूँगा कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। चैनल पे नया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर कर लीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पे मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह ज़रूर लिखिएगा। अमल बताने से पहले चलते हैं हम दो लोगों के लिए दुआ करते हैं।
میرا سب سے محبوب ترین سیگمنٹ یہ دعا کا ہے۔ ویڈیو بنانے کا مقصد ہی میرا یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے دعا کروں، اور میرا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ ہاں بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ آپ لائک سبسکرائب کے لیے کرتے ہیں، تو واقعی یہ بھی کرتے ہیں۔ میں جو یوٹیوب پہ یا ٹک ٹاک کر رہا ہوں تو مجھے بھی تو لائک سبسکرائب چاہیے نا، مجھے کیا برے لگتے ہیں یا مجھے لائک فالورز چبھتے ہیں؟ مجھے بھی اچھے لگتے ہیں، تو آپ ضرور کیا کریں لائک فالورز، اور میں کہوں گا بھی، اور جو لوگ کہتے رہتے ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ آپ کہنے سے پہلے لائک فالور سبسکرائب کر دیا کریں، پھر آپ کا جو مرضی ہے آپ کرتے رہے۔ تو اگر آپ نے کمنٹس اپنے لیے دعا کرانی ہے خصوصی، تو اس ویڈیو کے نیچے اپنا نام اپنا مقصد کمنٹ کر دیجئے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے دعا کی جائے گی۔ نہیں لکھ سکتے نام تو جسٹ دعا کے لیے کہہ دیں، ظاہر آپ کے لیے خصوصی طور پر دعا کی جائے گی، اور جن کے لیے دعا کی جائے آمین ضرور کریں۔ ہو سکتا ہے پہلا نہیں تو دوسرا آپ کا نام ہو جائے، تو پہلے کے لیے آپ آمین کہیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے خود بخود ایسا سلسلہ بنا دے گا کہ ہمارے سامنے خود بخود آپ کے کمنٹس آئے گا اور ہم آپ کے کمنٹ، یہ میں رینڈملی کرتا ہوں۔ میں نے آج تک کمنٹس میں دیکھ کے نہیں پڑھا کہ کس کا اچھا ہے کس کا برا ہے، ہر چیز میں آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں۔ جس نے اچھا کہا اس کا بھی شیئر کر دیتا ہوں، جس نے برا کہا اس کا بھی شیئر کر دیتا ہوں، اور دونوں کے لیے خیر ہی مانگتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ دونوں کی خیریں کرے، اور اللہ تعالیٰ سب کو ان کی محبت ان کو نصیب کرے، آمین۔ تو آج کی ویڈیو ہے جو دعائیں، اس کے اوپر آمین ضرور کرنا ہے۔ اس میں سے پہلے یہ کہتے ہیں یہ دیکھیں، اب بہت پیاری ان کی دعا ہے کہ اللہ پاک میری جیسی تمام بہنوں اور بھائیوں کے نصیب کھولے۔ یہ باتیں میں چاہتا ہوں کہ میرا ہر فالورز، ہر لائکر، اور جو مجھے پسند کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور کم از کم اس کو اتنا ہونا چاہیے کہ وہ لوگوں کو دعائیں دینے والا بن جائے۔ یہ میری زندگی کا ایک سلسلہ ہے، ایک قصہ ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ ہر ایک شخص دوسرے شخص کو دعا دے، اور دعا میں جتنی تاثیر ہے، جتنی طاقت ہے، خدا کی قسم دنیا کی کسی چیز میں بھی نہیں ہے۔ آپ کسی کو چاہے کہ کب نہ پوچھے، لیکن اس کو دعا دے دیں اس کو بڑا فائدہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور یہ دعا فری میں جاتی ہے، نہ کوئی پیسہ لگتا ہے نہ خرچ ہوتا ہے، بس آپ کے دل سے دعا نکلنی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ دکھلاوے کے طور پر، اس کے لیے دل سے اپنے لیے دعا کریں۔ اب ان بہن نے کتنی پیاری بات کی اور بہت مجھے پسند آئی ان کی بات۔ اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے۔ اللہ تعالیٰ انہوں نے جن کے لیے دعائیں کی، اب دیکھیں انہوں نے دعائیں کی، نصیب کھولے۔ کسی ایک کا بھی نصیب ان کی دعا سے کھل گیا نا، اللہ ان کے نصیبوں کے چار چاند لگا دے گا ان کو، یہ بھی میں 100% کہہ رہا ہوں ان کو۔ وہ کہتی ہیں کہ نصیب کھولے اور ہم جہاں چاہتے ہیں وہاں ہمارا نکاح ہو جائے، آمین۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے بھی نصیب کھولے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیوں بھری زندگی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جہاں آپ چاہتی ہیں جلد سے جلد شادی ہو جائے، جو رکاوٹیں ہیں اللہ تعالیٰ غیب سے اس کو دور فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ سورۃ قریش ہے، آپ یہ ہر نماز کے بعد کم از کم 11 مرتبہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی شادی کی ہر رکاوٹ کو انشاءاللہ دور فرما دیں گے۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے ہیں، کہتے ہیں کہ صحت اور رزق کے لیے بہت پریشان ہوں، پلیز دعا کر دیں، پلیز، جزاک اللہ، آمین۔ تو ان کے لیے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کو بے حساب رزق بے تحاشا دولت عطا فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کے گھر سے محتاجیوں کو دور فرما دے، اللہ تعالیٰ صرف ان کو نہیں ان کی نسلوں کو بھی محتاجی سے محفوظ فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کے گھر میں، مال میں، رزق میں، اولاد میں، کاروبار میں برکتیں عطا فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کو خزانہ غیب سے ان کی مدد فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو آپ سے دعا ہے کہ آپ رات کو سوتے وقت چاروں قل یا ایھا الکافرون، قل هو اللہ احد، قل اعوذ بالفلق، قل اعوذ برب الناس، یہ پڑھ کر اپنے دونوں ہاتھوں پہ دم کر کے پورے جسم پہ پھیر کر سو جایا کریں، انشاءاللہ صحت بھی ملے گی اور رزق بھی ملے گا انشاءاللہ۔ تو چلتے ہیں اب اپنے جلدی سے وظیفہ آپ کو بتا دیتے ہیں، باتوں باتوں میں ٹائم زیادہ ہو جاتا ہے، بٹ آپ پوری ویڈیو دیکھ لیا کریں، تھوڑا سا ہمیں فائدہ ہو جائے گا، تھوڑا سا زیادہ آپ کو فائدہ ہو جائے گا انشاءاللہ، کیونکہ بات آپ کو سمجھ میں آ جائے گی اور تھوڑا ہمیں بھی فائدہ ہو جائے گا۔ وہ لوگ کہتے ہیں نا کیا لالچ ہے آپ کو، یہی لالچ ہے کہ آپ تھوڑی ویڈیو اچھی دیکھیں گے تو زیادہ لوگوں تک پہنچ جائے گے، اور جتنے لوگ دعا میں شامل ہو جائیں گے آپ کو اس کا فائدہ، مجھے بھی اس کا یہی مجھے فائدہ ہے کہ جتنے لوگ شامل ہو سکتے ہیں، کسی کی دعا کسی کی میری وجہ سے قبول ہو جائے تو اللہ مجھے تو اس طرح بڑھ چڑھ کے اللہ تعالیٰ مجھے عطا فرمائیں گے، تو یہی لالچ میری ہے۔ تو اس لالچ کو آپ نے دیکھتے ہوئے ویڈیو کو شیئر بھی کرنا ہے، لائک بھی کرنا ہے، اور اس کو مکمل بھی آپ نے ضرور دیکھنا ہے۔ آپ نے کرنا ہے کیا، محبوب کی تصویر لینی ہے، چاہے موبائل میں ہو چاہے پرنٹ ہوئی ہو، اس کے دل کے اوپر آپ نے ہاتھ، یہ اپنی جو انگلی ہے دائیں ہاتھ کی شہادت والی انگلی، یہ اس کے دل کے اوپر رکھنا ہے، آپ نے اس کی تصویر ہتھیلی پہ رکھ کے، یا اگر موبائل ہے موبائل پہ ہتھیلی رکھ کے اس کے دل کے اوپر رکھنا ہے۔ اس کے بعد یہ جو آیت ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے،
یہ آپ نے ایک سانس میں 7 مرتبہ پڑھ کے اس کے دل کے اوپر ایسے انگلی پھیرتے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ اول آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اس کے بعد 7 ٹائم ایک سانس میں پڑھنا ہے۔ اگر نہیں پڑھ سکتے تو اس کی پہلے پریکٹس کر لیں، اور یہ نہیں ہے کہ بھاگ بھاگ کے ایزیلی آپ نے جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ، یہ آپ نے پڑھنا ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے۔ 7 مرتبہ ایک سانس میں پڑھنا ہے، سانس نہیں ٹوٹے، اگر سانس ٹوٹے گا دوبارہ شروع کریں گے۔ تو اس طرح آپ نے یہ ایک ٹائم ہو گیا، اس طرح آپ نے 7 ٹائم آپ نے لگاتار آپ نے کرنا ہے، اور کرنے کے بعد پھر آپ نے انگلی پہ دم کر کے اس کی انگلی پورے جسم کے اوپر انگلی پھیر دینی ہے۔ انشاءاللہ تن بدن میں محبوب کی ایسی آگ لگ جائے گی کہ وہ آپ سے پھر رابطہ کیے بنا رہ نہیں سکے گا۔ اس کو رات سوتے وقت کریں، عصر کے بعد کریں، مغرب کے بعد کریں، 3 دن 7 دن 11 دن 21 دن تک کیجیے، انشاءاللہ العزیز ڈیفینیٹلی آپ کو اس کا اجر ضرور ملے گا۔ تو ضرور کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔